मरम्मत हो गई जिंदगी की, अब हम बेवफाई करेंगे वो भी दिल से। خکول یم د خکول سره ګرځما زکه د خاغل سره ګرځما اله ونی غم مکه وستایما خیر دې کد سلو سره ګرځما۔ کل رات اڑ رہے تھے ستارے ہوا کے ساتھ اور میں اداس بیٹھا تھا اپنے خدا کے ساتھ، یا تو قبولیت کے طریقے سکھا مجھے یا میرے دل کو باندھ اپنی رضا کے ساتھ۔ اور کچھ اشک باقی رہ گیا تیرا مجھ میں، کچھ اشک باقی رہ گیا تیرا مجھ میں، ورنہ کب کسی کی اتنی کہیں برداشت۔ نکاح کر لو نا، انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ ہر مسئلہ سلجھائے گا۔ اگر تم میں اتنی ہمت ہے اور محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہو تو اپنے بڑوں کو کہو کہ عزت کے ساتھ میرے گھر رشتہ لے کر۔ کبھی پہلے میں نے نہ سنی، میری بات مانو مغرور رہو، باتوں میں اپنی ہی چور رہو، اور تیرے جاننے کے بعد ہے ہم سفر، میں نے میرے منہ پہ لکھوا لیا نشے میں ہوں دور رہو۔ باہر آنے کی بھی سکت نہیں ہم میں، تو نے کس موسم میں پنجرے کھولے۔ باہر آنے کی بھی سکت نہیں ہم میں، تو نے کس موسم میں پنجرے کھولے ہیں۔ یہ میرا پہلا رمضان تھا اس کے بغیر، مت پوچھو کس منہ سے روزے کھولے۔ بھٹکتا پھر رہا تھا غم، لپٹ کر مجھ سے یہ بولا۔ کیا کہنا؟ بھٹکتا پھر رہا تھا غم، لپٹ کر مجھ سے یہ بولا، کہاں جاؤں تجھی کو شہر بھر میں جانتا ہوں۔